السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. شیخ زکوٰۃ کے مطابق سوال ہے، جو صاحب نصاب جس کے اوپر پہنچ جاتا ہے اس کے اوپر واجب ہو جاتی ہے، تو زکوٰۃ کا پیسہ کس کو دے اور پریوار میں کیا ریلیشن میں دے سکتے ہیں؟ دیکھیے، اب پریوار میں تو بہت سارے لوگ آتے ہیں خاندان میں، تو ایک ایک کر کے تو بتا پانا یہ مشکل ہے. میں آپ کو ایک اصول بتاتا ہوں، آپ وہ اصول یاد رکھیں، پھر اس کی روشنی میں آپ سمجھ سکتے ہیں اسے. زکوٰۃ جو ہے، سب سے پہلی بات تو یہ کہ زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں وہ 8 مصارف ہیں، یعنی 8 طرح کے لوگوں کو زکوٰۃ کا مال دینا یہ جائز ہے. انہیں 8 میں سے ایک ہے فقیر اور ایک ہے مسکین. اگر آپ کے خاندان میں کوئی فقیر اور مسکین ہے تو آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ. وہ شرط کیا ہے؟ کہ وہ جس کو آپ دینے جا رہے ہیں زکوٰۃ، آپ یہ چیک کیجئے کہ وہ جس کو زکوٰۃ آپ دے رہے ہیں کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کا خرچہ آپ کے اوپر ہی واجب ہے. خاندان میں کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں ہماری شریعت کے حکم میں کہ اگر وہ غریب ہو جائیں تو ان کا نان و نفقہ ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے، ان کے غریب ہونے کی صورت میں. تو ظاہر ہے زکوٰۃ آپ غریب کو ہی دے رہے ہیں، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ جو غریب رشتہ دار یا خاندان والا ہے اس کا نان و نفقہ آپ کے اوپر ہی واجب ہے. اگر آپ کے اوپر ہی واجب ہے تو آپ اس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ زکوٰۃ کا مال آپ خود نہیں کھا سکتے، اپنے استعمال میں نہیں لا سکتے. جب آپ ایسے آدمی کو زکوٰۃ دے رہے ہیں جس کا خرچہ آپ کے اوپر ہی واجب ہے، تو اس کا سیدھا مطلب کیا ہوا؟ ایک جیب سے نکال کر کے دوسرے جیب میں رکھ رہے ہیں. کیونکہ وہ جو اس کا نفقہ آپ کے اوپر واجب تھا، جب وہ آپ کا جب زکوٰۃ کا مال دے دیں گے تو ظاہر ہے وہ آپ کا نفقہ بچے گا کہ نہیں، تو وہ جو بچ رہا ہے وہ آپ کا فائدہ ہو رہا ہے. تو زکوٰۃ کو گویا کہ اپنے ہی فائدے میں استعمال کر رہے ہیں، جو کہ جائز نہیں ہے. اور اگر اس شخص کا نفقہ آپ کے اوپر واجب نہیں ہے تو بلکہ افضل اور بہتر ہے کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے، یہ زیادہ بہتر ہے. اس میں ایک تو صلہ رحمی کا اجر ملے گا، دوسرے زکوٰۃ کا اجر آپ کو ملے گا. اب دوسرا سوال یہاں پر آپ کے ذہن میں اس وقت آ رہا ہوگا کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ کس کا نفقہ واجب ہے میرے اوپر، کس کا نہیں واجب ہے. اس کے جاننے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو سامنے والا شخص ہے جس کو آپ زکوٰۃ دینا چاہ رہے ہو، اگر اس وقت اس کی وفات ہو جائے آج کے ڈیٹ میں، تو کیا آپ اس کے وارث بنو گے کہ نہیں؟ اگر آپ اس کے وارث بن رہے ہو آج وفات کی شکل میں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا نفقہ آپ کے اوپر واجب ہے. اور اگر آپ اس کے وارث بننے والے نہیں ہو تو اس کا نفقہ بھی آپ کے اوپر واجب نہیں ہے. جی، یہ جیسے میرے امی کے اوپر واجب ہے، مان کے صاحب نصاب پہنچ رہا، تو کہا وہ ابو کو دے سکتے ہیں یا میری نانی اکیلے ہے، وہ ان کے کوئی نہیں ہے، تو کہا ان کو دے سکتے ہیں. ہاں، تو دیکھیے اب آپ نے سوال کو میں تفصیل کیا، پہلے اجمالی سوال تھا، اس کا بھی میں مختصر جواب دوں گا کیونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے. دیکھیے، آپ کی امی، اگر آپ کے ابو غریب ہو گئے ہیں تو آپ کی امی اپنی زکوٰۃ آپ کے ابو کو دے سکتی ہیں، کیونکہ امی کے اوپر آپ کے ابو کا خرچہ کسی بھی طرح سے واجب کبھی بھی واجب نہیں ہے. تو آپ کی امی دے سکتی ہیں. اور اس سلسلے میں ایک حدیث بھی ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی ہے معروف صحابی، ان کی اہلیہ تھی، ان کی بیوی رضی اللہ تعالیٰ عنہا، غالباً ان کا نام زینب تھا، ان کے پاس مال تھا اور اس پر زکوٰۃ واجب ہو رہی تھی، انہوں اور ان کے شوہر غریب تھے. انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں اپنے شوہر کو صدقہ دے سکتی ہوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں دے سکتی ہو. تو بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ کا مال دے سکتی ہے اگر وہ غریب ہے تو. جہاں تک سوال یہ ہے کہ آپ کی والدہ کیا اپنی ماں کو زکوٰۃ کا مال دے سکتی ہے؟ نہیں دے سکتی. جی، زکوٰۃ کا مال اصول اور فروع کو کسی بھی شکل میں نہیں دے سکتے، نہ تو اپنے بیٹے کو، نہ تو اپنے باپ کو اور ماں کو. اصول اور فروع کو زکوٰۃ کا مال نہیں دے سکتا انسان.